درود پڑھتے ہیں مل کے بلند آواز کے ساتھ، ماشاء اللہ ڈھنگ سے نہیں بیٹھے ہو، سلوات پڑھنا جن عبادت ہے، درود مل کے بلند آواز دے رہے ہیں. چھواں تائیدار ولایت کا فرمان ہے، جڑا بندہ ساری ذات تے کھلے دل نال درود بھیجے ساری زندگی اس بندے درس وچ کمی نہیں ہوندی. صلوات ایک پڑھو تے سونی کر کے بلند آواز دے نال اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبه نستعین، وصلی اللہ علی محمد وعلی الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین ولعن اللہ علی اعدائہم اجمعین. من یوم عداوت ہم الى یوم الدین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. یا کاشف الکرب عن وجه الحسین، اکشف کربی وکرب المومنین بحق اخیک الحسین. درود بر محمد و اہل بیت محمد. دعا ہے پروردگار عالم بانیان جشن کی تمام حاجات کو پورا فرمائے، اس عزت والے دربار سے کوئی بھی خالی دامن نہ جائے. میرے مالک کے جو ہاتھ بلند ہیں بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ، میرے مالک مستقبل میں اس مظلوم قوم کو دہشت گردی کے عذاب سے محفوظ فرمائے. امام حسین پاک سرکار عزاداروں کی حفاظت فرمائے. اس عزت والے مجمع میں بندہ کوئی ایسا نہ ہو جو امین کہہ سکتا ہو، اور وہ بندہ اس دعا پہ امین نہ کہے. میرے مالک اس نازک دور میں ہر ماں بہن بیٹی کا پردہ سلامت رہے، بندہ ہوئے شیعت امین نہ کہ ہو ہی نہیں سکتا. اس دور کی دعا منگواروں، آخری دعا ہے امین کہنا اور امین کہہ کے ثواب میں شریک ہو جانا. میرے مالک ہم وارث کے ہوتے ہوئے بھی وارث ہیں، میرے مالک کے ذکر کی عزت کا صدقہ ہم گنہگاروں کو وقت کے آخری سلطان کی زیارت نصیب. درود پڑھتے ہیں مل کے بلند آواز. کرمالیوں ڈھک سرے بیٹھے ہو، سونا ماحول بن جاسی، درو دھکا پڑھو تو سونا کر کے بلند آواز دینا. اجازت ہے نوکری شروع کی جائے تو سے برامہ دا بھی حکم ہے نوکری شروع. صدا سکھی رہو، صدا آباد رہو، صدا سلامت رہو، سوائے غم مظلوم کے ہر غم سے. صورت حال سب کے سامنے ہے، عزت بھرا جشن میرے سے پہلے جاری تھا، میرے بعد بھی جاری رہے گا. امام حسین پاک سرکار کی پاک اماں ان سب کا یہ دربار سجائے، اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے. اجازت ہے کہ نوکری شروع کی ہے، اور سب سے پہلے تو میری طرف سے فرش کے رہنے والوں کو عرش پہ بیٹھنا مبارک ہو. بات میں پتہ نہیں کہاں سے شروع کرتا، بڑا لطف آیا جناب نہیں جیک صاحب کو سن کے. مالک عرش دے مزید رنگ لانے ہے. آپ کی ولا میری تخلیق کا سبب، زبان تنگ نہیں کرنا تو میں آپ کی سچویشن چ نہیں کہ میں کوئی تنگ کروں. میں آپ ڈاڈا تھکا پیا، میں مالک انہوں نے منہ ڈاڈا حکمہ ہی کرنا ٹالا جا سکتا تھا، بس ان سب کی محنت تھی. مالک آپ سب کو سلامت رکھیں. ہے آپ کی ولا میری تخلیق کا سبب. میرے خیال سے میں ابھی آپ سب کا ظاہر نہیں کیا، میں نے نوکری اپنی شروع کر دی ہے، اور جملہ میں نے کہا ہے آپ کی ولا میری تخلیق کا سبب. ملتان والوں کون کہہ رہے، کسے کہہ رہے، کیا کہہ رہے، کب کہہ رہے، سجے کھبے اگے پیچھے وچکار جڑے پرا بیٹھے ہو، یہ ممبر کے خلاف میں آتا ہے بابو سے کھڑا ہوں، تم میں سے ہر حلال زادے کو ولایت علی کی قسم دے کے کہہ رہا ہوں. پہلا مشکل جملہ کہنے لگا ہوں اور ولایت علی کی قسم دے کے کہہ لوں کہ پہلے جملے پہ اگر بات سمجھ آ جائے، میرا حق بن جائے تو اسے رکھنا نہیں، حق نہ بنے تو بولنا ہی نہیں. میں معذرت ضرور کروں گا تم سب کا وقت برباد کرنے پہ. ہے آپ کی ولا میری تخلیق کا سبب، کون کہہ رہا ہے، کسے کہہ رہا ہے. 3 شعبان 4 ہجری حسین ابن علی اپنی مرضی سے اس عرض عارضی پہ اترا. تو میں صدقے اللہ ان ہاتھوں کو کسی کمینے کا محتاج نہ کرے، اچھا نقصان کو نہیں ہوتا. جڑے پیچھے بیٹھے ہو ہاتھ اونچے کر کے بولو ہائے علی. مولا حسین شہنشاہ بادشاہ کا زور.
مکمل بھائی ایک بات مجھے اور نالین بتانی ہے اس کے بعد میں نظم شروع کروں گا. امام حسین پاک سرکار کا ظہور ہوا میں کسی بندے نہیں یاد پایا کہ ہر بندہ داد دے. میں صرف یہ چاہنا کہ کم از کم میں تھوڑے چہرے مسکراہٹ نظر آ لینا. میں انج پتہ لگے کم از کم سرداراں دے گھر خوشی ہوئے تو نوکر بھی خوش بیٹھے. داد نہیں مانگ رہا تھوڑے چہرے سے مسکراہٹ ہوئے پتہ لگے کہ جشن دی زینت بن کے بیٹھے ہو تے امر دا مقصد سے پورا ہوئے سی. مولا حسین شہن سے بات کر جوان بھائی میرے سامنے بیٹھے ہو ظہور ہو جس جھولے میں حسین آرام فرماتے تھے. جڑے باہر لگ گئے نو باویں لگ گئے جڑے بیٹھے ہونا قرآن دی قسم میں بھی نہیں چاہتا کہ سارے اٹھ کے بولو میں تواڈے جو بھی ایک مطمئن چہرہ لب دا پیا ایک مطمئن بندہ خریدار بن جائے باپ اس کے حوالے کروں اور جتنا سفر کیا اس کی قیمت ہو جائے. چاچا ظہور جس جھولے میں حسین آرام فرماتے تھے میں اس دربار کی عزت کی قسم اٹھا کے تیار ہوں. دو راتیں پہلے کی بات ہے ببر لو سیل کچھ نہیں تو پتہ نہیں کتنی پبلک میرے سامنے بیٹھی تھی اور مجھے ابتدا میں چاچا ظہور ایسے لگتا تھا کہ یہ جملہ کہنے کے بعد سندھ کی عوام نے جشن میرے خیال سے وائنڈ اپ کر دیا. داد ہی کچھ اس قسم کی ہوگی تھی. میں یہ نہیں آتا ملتان اٹھ کے بولے ایک ہاتھ کے لالچ میں کھڑوں جن جوان بھائیوں کو بات سمجھ آ جائے انہیں واسطہ حسین کا بولے جنہیں سمجھ نہ آئے ان سے میں معذرت کرتا ہوں. جس جھولے میں حسین آرام فرماتے تھے نا اس جھولے کے اطراف میں یاقوت لگے ہوئے تھے یمن کے نہیں عدن کے. میں صدقے والا اللہ ان ہاتھوں کو کسی کمی نے کا محتاج نہ کرے. جتے ہاتھ دا مالک حسین ہے رزق حلال کرو ہاتھ اچے ہائے لری ساؤنڈ والا میری آواز ہوندی پئی تو تھوڑی جی کو کٹا دی جائے آواز ادھائی رکھے بس ایکو ہلکی جی گھٹ ہو جائے. جس شولے میں زمرد صاحب حسین تکی آواز میرے بھی محترم ناظم عمر صاحب ملنگ صاحب آرام فرما دیتے مولا حسین اس جھولے کے اطراف میں یاقوت لگے ہوئے تھے یمن کے نہیں عدن کے. رسول خدا نے پانچ دن اس بات کو محسوس فرمایا کہ جبرائیل روز آتا ہے روز آ کے میرے بیٹے حسین کا جھولا بھی جھلاتا ہے اور بڑی للچائی ہوئی نگاہوں سے یاقوتوں کو بھی دیکھتا ہے. روز آتا ہے روز آ کے میرے بیٹے حسین کا جھولا بھی جھلاتا ہے. جا کے سب سونی نوکری کر کے ان بہت سڑیلے بندے نو تے پانچ بندے تو زور ایک پاسے تے میں بڑی آرام نال گل کروں گا تے قرآن دی قسم اس تو وڈی کو گل کہ میرے تو پہلے کیتی ہوئے بات میں پتہ کوئی نہیں تے میں ہونا کہ ممبر چھوڑ دے سا تے انشاءاللہ جے میں گل سمجھا سکا بات پتہ نہیں انشاءاللہ ملتان فیصلہ کرون جے. رسول خدا نے پانچویں دن سرکار جبریل کو بلایا بڑے آرام سے بڑی تسلی سے پیار سے باتیں سمجھنی ہیں پھر جنہیں لطف لینے کا ڈھنگ آتا ہے چاچا ضرور میری بات ان لوگوں سے ہے. پانچویں دن رسول خدا نے جبریل کو بلایا اور بلا کے فرمایا جبریل میں روز دیکھتا ہوں تو روز آ کے میرے بیٹے حسین کا جھولا بھی جھلاتا ہے تکی آواز اور بڑی للچائی ہوئی نگاہوں سے نا بڑی آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے یہاں جھولا جھلاتا ہے اور تیرا پورا دھیان ان یاقوتوں کو ہوتا ہے. اور یہاں کی پھاڑ پھاڑ کے ان یاقوتوں کو جو تو دیکھتا ہے اور تجھے یاقوت چاہیے تو تو لے جا بھائی تیرے لیے مہنگے ہوں گے ہمارے لیے نہیں. تو روز آتا ہے آنکھیں پھاڑ کے ان یاقوتوں کو دیکھتا ہے اتنی پیاسی نظروں سے ان یاقوتوں کو دیکھتا ہے. انکل اسد گلت بدن کر رہا ہے اور یاقوت چاہیے تو تو لے جا بھائی تیرے لیے مہنگے ہوں گے ہمارے لیے نہیں. پہلے بندے سے لے کے آخری بندے تک میں بھائی جان چوتھا مصرع پڑھ رہا ہوں اور شیعہ ماں کا بیٹا اس کے کہتے بولنے پہ دل نہیں آئے میں بھی ممبر چھوڑ دوں گا. رسول نے کہا یاقوت چاہیے تو لے جا بھائی تیرے لیے مہنگے ہوں گے ہمارے لیے نہیں. ملتان والا رسول نے جملہ کہا جبریل قدموں میں گرا اس نے ہاتھ باندھ کے کہا یا رسول اللہ معذرت چاہتا ہوں محسوس نہ فرمائیے گا مجھے حسین کے جھولے میں جڑے ہوئے یاقوت نہیں چاہیے مجھے ایک عزت چاہیے. رسول نے کہا کیا عزت چاہیے وہ قدموں پہ گرا. ملتان والا جبریل نے ہاتھ باندھے اس نے ہاتھ باندھ کے کہا یا رسول اللہ معذرت چاہتا ہوں مجھے عزت یہ چاہیے ہے آپ کی ولا میری تخلیق کا سبب نوکر ہوں عبد ہوں میری عزت بڑھائیے. اور خوش ہو کے کھیلتا ہے نا جن سے علی کا لال یاقوت کی جگہ میری آنکھیں لگائی. او میں صدقے اللہ ان ہاتھوں کو کسی کمینے کا محتاج نہ کرے. کہتے اندر علی بولو سخی لال کلندر اے آپ کی ولا ہن جردے منے میں بھر دے لگے اے آپ کی ولا میری تخلیق کا سبب اے آپ کی ولا میری تخلیق کا سبب نوکر ہوں عبد ہوں میری عزت بڑھائیے. خوش ہو کے کھیلتا ہے نا جن سے علی کا لال یاقوت کی جگہ میری آنکھیں لگا تکی آواز یاقوت کی جگہ یاقوت کی جگہ. میں بڑا مطمئن کھلوتا پر ایک پریشانی میں پہ گئی ہے قرآن دی قسم ہے ذکر حسین سر تے مطمئن کھلوتا تے پریشانی یہ کہ پہ گئی کہ جگہ پر میں نعرہ لایا دبا بچو رنجر چپ کر گئے
ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਕਿ ਮੁਲਤਾਨ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਖਲੋਤਾ ਹਾਂ, ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਲੰਦਰ ਦੀ ਮੁਰੀਦ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾਵਾਂ। ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨੇ ਮੈਂ ਉਸ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਦੂੰ ਤੋ ਵੋ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ, ਮੈਂ ਤੁਮ ਸਭ ਕੋ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ। ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਕਲੰਦਰ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਬੈਠੇ ਨਾਰੇ ਚ ਹੋਣਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸ਼ਰੀਕ ਹੈ, ਮਗਰ ਚਾਰ ਮਿਸਰੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੈਂ ਨਾਲ ਨਾ ਸਾਂ ਚਾਚਾ ਜ਼ੋਰ ਬੰਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀ ਜੜ ਚੁੱਪੇ ਬਾਤ ਨਦੀ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖਾਂ। ਅਗਰ ਕਲੰਦਰ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਬੈਠੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੁਆ ਮੰਗ ਰਹੂ ਸਿਰ ਚਾਲੀ ਤਰਗਤੀ, ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਦੁਆ ਮੰਗ ਰਹਾ ਹੂੰ ਅੱਛੋ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਤੋ ਕੁਛ ਇਤਨੀ ਅਛਾਈ ਦੇ, ਅੰਦਰ ਕੀ ਜੋ ਧਮਾਲ ਹੈ ਬਾਹਰ ਸੁਣਾਈ ਦੇ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਮਸਤੋ ਮਵਾਲੀਓ ਪੇ ਕੁਛ ਇਤਨਾ ਕਰਮ ਤੋ ਕਰ, ਹਰ ਮਾਤਮੀ ਕੋ ਆਜ ਕਲੰਦਰ ਦਿਖਾਈ ਦੇ। ਓ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਲ ਅੰਦਰ ਅਲੀ ਬੋਲੋ ਸਖੀ ਲਾਲੀ ਕਲੰਦਰ ਅੱਛੋਗਾ ਜੇਕਰ ਹੈ ਤੂੰ ਕੁਛ ਇਤਨੀ ਅਛਾਈ ਦੇ। ਯਾਕੂਤ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਅਚਾਨ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਕਰਮਾ ਲਿਆ ਮਾਰੇ ਆ ਜਮੋ ਚਲਾ ਦੇ ਜਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਕਿਸਮ ਦਾ ਬੰਦਾ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ। ਦੋ ਕਿਸਮ ਦਾ ਬੰਦਾ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗਾ ਨਾ ਮਾਜ਼ਰਤ ਦੇ ਨਾਲ, ਸ਼ੌਕਾ ਸਾਹਿਬ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੀ ਇਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣ। ਸ਼ਾਇਦ ਅਗਰ ਉਸ ਧਿਆਨ ਸੇ ਹਟ ਕੇ ਅਗਰ ਆਪਕੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਕਿਤਾਬ ਕੀ ਤਰਫ ਲਗਾਓ ਹੋ ਤੋ ਕਿ ਜੋ ਆਸਮਾਨ ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ, ਇਸ ਆਸਮਾਨ ਸੇ ਬੜਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕਿਸ਼ੀ ਕੌਮ ਕਾ ਸ਼ੇਖ ਸਦੂਕ, ਜਿਨਕੀ ਦੋ ਚਾਰ ਬਾਤਾਂ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਕਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈ ਲਈ ਤੋ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਸ਼ੇਖ ਸਦੂਕ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਫੁਤਰੁਸ ਥਾ ਨਾ ਫੁਤਰੁਸ, ਸਾਢੇ ਛੇ ਹਜ਼ਾਰ ਸਾਲ ਕਾ ਪੁਰਾਣਾ ਮਰੀਜ਼ ਥਾ, ਔਰ ਇਸ ਮੇਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਯੇ ਥਾ ਕਿ ਯੇ ਗਰੂਰ ਕਰਤਾ ਥਾ, ਮਮ ਇਸ ਲਈ ਕਹਿਤਾ ਥਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਉਸ ਜ਼ਾਤ ਕੋ ਗਰੂਰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਬ ਉਸ ਜ਼ਾਤ ਕੋ ਪਤਾ ਚਲਾ ਕਿ ਯੇ ਗਰੂਰ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਉਸ ਜ਼ਾਤ ਨੇ ਇਸ ਪੇ ਬਿਜਲੀ ਗਿਰਾਈ, ਬਾਲ ਉੜ ਗਏ, ਪਰ ਉੜ ਗਏ, ਖੂਨ ਕੀ ਰਵਾਨੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ, ਗੋਸ਼ਤ ਕਾ ਲੋਥ ਪੈ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਪੇ ਪੜਾਉਂਗਾ ਥਾ। ਅੱਲਾ ਦਾ ਮੁਲਤਾਨ ਨੂੰ ਗੱਲ ਸਮਝਾ ਸਕਾਂ, ਸ਼ੇਖ ਸਦੂਕ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਵਕਤ ਆਦਮ ਕੋ ਸਜਦਾ ਹੋ ਰਹਾ ਥਾ, ਉਸ ਵਕਤ ਵੀ ਫੁਤਰ ਉਸਨੇ ਮਾਜ਼ੂਰੀ ਕੀ ਹਾਲਤ ਮੇ ਆਦਮ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਜਦਾ ਤੋ ਕੀਆ ਥਾ, ਮਗਰ ਆਦਮ ਸੇ ਪਰ ਨਹੀਂ ਮੰਗੇ ਥੇ। ਹੁਣ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ, ਹੁਣ ਕਰ ਮਾਲੂਮ ਕਰ ਲਓ ਕਿਸੇ ਕੀ ਤੋ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ। ਹਾਂ ਚਾਚਾ ਜ਼ਹੂਰ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ੇਖ ਸਦੂਕ ਤੱਕ ਕੀ ਬਾਤ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਨੇ ਆਦਮ ਤੋ ਸਜਦਾ ਕੀਆ ਥਾ, ਇਸ ਨੇ ਆਦਮ ਸੇ ਪਰ ਨਹੀਂ ਮੰਗੇ ਥੇ। ਉਸ ਦੀ ਗੱਲ ਛੇੜ ਛੋੜੀਏ ਤੋ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮੇਰੀ ਲੜਾਈ ਵੈਸੀ, ਚੱਲ ਅਬ ਮੈਂ ਗੱਲ ਸਮਝਾ ਸਕਾਂ। ਇਸ ਨੇ ਆਦਮ ਸੇ ਪਰ ਅੰਕਲ ਜੀ ਪਰ ਨਹੀਂ ਮੰਗੇ ਤੇ ਸਜਦੇ ਇਸ ਨੇ ਕਰ ਲਿਆ। ਆਪ ਉਸ ਦਾ ਯਕੀਨ ਦੇਖੇ ਨਾ ਭਾਈ, ਉਸ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਉਹ ਸੁਣਦੇ ਪੈਂਦੇ ਮਨ ਵੇਖੋ, ਉਸ ਨੇ ਆਦਮ ਕੋ ਸਜਦਾ ਕਰ ਲਿਆ, ਆਦਮ ਸੇ ਪਰ ਨਹੀਂ ਮੰਗੇ। ਬਲਕਿ ਫਿਰ ਬਾਤ ਲੰਬੀ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਆਪ ਆਦਮ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਤੱਕ ਕੀ ਬਾਤ ਇੱਕ ਤਰਫ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਨਾਨਾ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਆਇਆ, ਉਸ ਨੇ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਮੰਗੀ। ਹੁਸੈਨ ਕੀ ਅੰਮਾ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਆਈ, ਇਹ ਭਿਕਾਰੀ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਮੌਲ ਅਲੀ ਸ਼ਾਨ ਸ਼ਾਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਾਬੇ ਮੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਈਏ, ਭੀਖ ਮੰਗਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਮੌਲ ਹਸਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਈਏ, ਭਿਕਾਰੀ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਤੀਨ ਸ਼ਾਬਾਨ ਕੋ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨ ਕੇ ਜਿਸ ਕੋਨੇ ਮੇ ਚਾਚਾ ਜ਼ਹੂਰ ਲੋ ਥੜਾ ਥਾ ਗੋਸ਼ਤ ਕਾ ਤਕੀਬਾਤ ਜਾ ਪੜਾ ਹੁਆ ਥਾ ਨਾ, ਅਬ ਤੀਨ ਸ਼ਾਬਾਨ ਕੋ ਅਰਸ਼ ਪੇ ਹਾਲਤ ਕੁਛ ਐਸੀ ਹੋ ਗਈ ਥੀ, ਘਰ ਬਣ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਕਰੀ, ਵੋ ਵੀ ਕੋਈ ਦੌਰ ਹੋਤਾ ਥਾ, ਇਸ ਮੈਂਬਰ ਸੇ ਕੁਰਾਨ ਬਿਆਨ ਕੀਆ ਜਾਤਾ ਥਾ, ਹਦੀਸ ਬਿਆਨ ਕੀ ਜਾਤੀ ਥੀ, ਗੋਲੇ ਮਾਸੂਮ ਫੇਲੇ ਮਾਸੂਮ ਬਿਆਨ ਹੋਤਾ ਥਾ, ਇਹ ਕਲਚਰ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਗਰ ਆਪ ਲੋਗ ਆਜ ਇਹ ਬਾਤਾਂ ਸੁਣੇ ਤੋ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਸਮ, ਹਮ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹਮਾਰੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਹੈ ਨਦਾਦ, ਵੋ ਜਿਸ ਬਾਤ ਤੇ ਆਪ ਦੇਂਗੇ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਵਹੀ ਬਾਤਾਂ ਕਰੇਂਗੇ, ਆਪ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਂ ਕਿ ਜ਼ਾਕਿਰ ਕੀ ਉਸ ਬਾਤ ਤੋ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕਰੇ ਜਿਸ ਬਾਤ ਮੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਮਾਰਫਤ ਹੋ। ਅਸਲ ਮੇ ਹਮਾਰੀ ਕੌਮ ਨੇ ਮਿਆਰ ਤਰਜ਼ ਕੋ ਬਣਾ ਲਿਆ ਹੈ, ਆਪ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਂ ਇਨ ਬਾਤੋਂ ਕਾ ਵਜ਼ਨ ਕੀਆ ਕਰੇ। ਹਾਲਤ ਕੁਛ ਐਸੀ ਹੈ ਕਿ ਮੌਲਾ ਹਸਨ ਤੱਕ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਆਈ, ਇਸੇ ਪਤਾ ਥਾ ਇਹ ਭਿਕਾਰੀ ਬਣ ਕੇ ਭਾਈਜਾਨ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਅਬ ਆਪ ਇਸ ਬਾਤ ਕਾ ਯਕੀਨ ਤਕੀਬਾ ਸਿਰ ਜਾਵੀ ਮੇਰਾ ਵੀਰ, ਆਪ ਇਸ ਬਾਤ ਕਾ ਇਦਰਾਕ ਦੇਖੇ ਨਾ ਕਿ ਤੀਨ ਸ਼ਾਬਾਨ ਕੋ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜਬਰੀਲ ਕੋ ਹੁਕਮ ਦਿਆ ਕਿ ਜਬਰੀਲ 10,000 ਫਰਿਸ਼ਤੋਂ ਕੇ ਕਬੀਲੇ ਜ਼ਮੀਨ ਪੇ ਲੇ ਜਾ, 10,000 ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ। ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਆ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰਿਆ ਸਾ, ਸਿਰਫ ਉਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਣ ਜੇ ਸੁਣ ਕੇ ਸਮਝ ਕੇ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਕੁਰਾ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। 10,000 ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ, 10,000 ਕਬੀਲੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ। ਏਕ ਕਬੀਲੇ ਮੇ 10,00,000 ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹੋਤੇ, ਬੋਲਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਪਸੰਦ ਆ ਲੈ। ਚਾਚਾ ਜ਼ਹੂਰ ਹੁਸੈਨ ਅਬਾਦਾਤ ਸੇ ਹਟ ਗਈ ਹੈ, ਅਬਾਦ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਪੇ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਅਬਾਦਾਤ ਸੇ ਮੈਂ ਹਟ ਕੇ ਕਰੂੰ, ਏਕ ਕਬੀਲੇ ਮੇ 10,00,000 ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਔਰ 10,000 ਕਬੀਲੋਂ ਕਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਫਿਰ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਕਰੇਂਗੇ, ਯੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ।
10,000 قبیلے نالائن لے کے, اب اللہ نے کیا کہا, جبریل جلدی کر 10,000 قبیلے لے کے فوراً زمین پہ جا, جا کے محمد کو حسین کے آنے کی مبارکباد. ملتان والے اس گل کا وزن کرے پہ کہ جبریل 10,000 قبیلے لے کے چاچا ضرور حسین سرکار پہنچے تھے, آپ کی شادی محفل کی بیٹھے ہو. گل میں وہ کروں گا ان شاء اللہ, دعا کریں گے جدو یاد راشی. 10,000 قبیلے لے کے جبریل وہاں, اب وہ مسبب الاسباب ذات ہے, وہ جو ذات ہے نا اسے سبب بنانے آتے ہیں. اب قدرتی طور پہ اس نے جبریل کو وہاں بھیجا جہاں یہ گوشت کا لوتھڑا فطرس پڑا ہوا تھا. فطرس نے دیکھا نوری فرشتے آتے جا رہے ہیں, یہ ڈر گیا, سہم گیا, اس نے اپنے پر سمیٹ لیا. فرشتے پہ فرشتہ, فرشتے پہ فرشتہ, فرشتے پہ فرشتہ. چاچا ظہور جوان کو پتہ نہیں اردو کہیں بلاتنا ہے, جرا سن کے سمجھ کے والد چپ تھی ویسی, یہ ڈر گیا, اس نے پر سمیٹے, فرشتے پہ فرشتہ, فرشتے پہ انکل اسد جی پھر جو ہے گل دو دن کرے, فرشتے پہ فرشتہ آ رہے. 10,000 قبیلے اترنے کے بعد بھیا آخر میں جبریل اترا. اس نے جبریل کی طرف دیکھا, اس نے کہا بھائی جبریل یہ کیا بات ہے؟ اوے فرشتے پہ فرشتہ, فرشتے پہ فرشتہ, فرشتے پہ فرشتہ, اوے آسمان خالی ہو گیا, سارے زمین پہ آ گئے ہو, کہیں قیامت تو نہیں آ گئی؟ جبریل نے مسکرا کے کہا فطرس قیامت نہیں آئی, قیامت کا مالک آ گیا. نکلنا تو بدل کرے ملتان والے, میں کیا کہ تو سنیا گیا اندر علی ادچے حاضری. پرشانت نہیں ہو گیا, اس نے کہا قیامت نہیں آئی, قیامت کا مالک آیا. آپ اس بات پہ غور کریں چاچا ظہور, یہ باتیں سمجھنے والی ہیں. کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کی داد جانے کے بعد ملتی ہیں, کچھ باتیں وہ ہوتی ہیں جن کی داد مل جاتی ہے پھر امام برکات سے باہر مجمع کو ذاکر کر رشتہ ہی ٹوٹ جاتا ہے. میں گل وہ پہ کرتا ہوں, دل اس گل پہ آ گیا, ان شاء اللہ ویڈ تو بعد پتر سے نوکر دینے کے برا دیا کہ دعا ضرور کریں ذرا سی. اس نے کہا جبریل نے کہا قیامت نہیں آئی, قیامت کا نالے مالک آ گیا. مرد بھائی اب آپ اس بات کا وزن کریں نا, جب فطرس کو پتا چلا کہ آج 3 شبان ہیں اور حسین آ گیا ہے, تو فطرس نے کہا ذرا یہ کپڑا مجھے دیجئے گا, فطرس نے کہا ایک کام کر, فطرس نے کہا جبریل ایک کام کر, مجھے اپنے پروں پہ بٹھا لے اور مجھے حسین کی بارگاہ میں لے چل. اب ہر بندہ یہ بات جانتا ہے کہ فطرس کے کہنے کے بعد جبریل نے اپنے پروں پہ فطرس کو بٹھا لیا, یہاں تک ہر ہر بندے کو پتا ہے. لیکن یہاں پہ چاہتا ظہور حسین یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ جب فطرس نے کہا جبریل مجھے اپنے پروں پہ بٹھا, تو جبریل کہتا نا بابا نا, تو اللہ کے غضب کا شکار ہے, کہیں ایسا نہ ہو تجھے پروں پہ بٹھانے پہ وہ ذات مجھ پہ غضب نہ کر دے. مگر ملتان والے جبریل کو پتا تھا, اس بات کا ادراک تھا, جسے حسین پناہ میں لے لے اسے اللہ نہ لے کر. میں صدقے بندہ ملتان تیرے میں یار سلام کرا, یار جڑا خان دا حسین دا ہے ہاتھ اچے ہائے دری, اسے اس بات کا ادراک تھا جسے حسین اپنی پناہ میں لے لے نا, اسے وہ اللہ ہم آپ پچھاڑ گیا کروا لے, اسے وہ اللہ نہ نہیں کرتا. چاچا ظہور میں ان گلوں پہ کریں نا, انشاءاللہ میں سمجھا سکا دے سمجھ رہے ہیں. آپ اس بات کا کس طریقے سے وزن کریں نا, ملتان والوں سے چھوے ترکڑ تھی گئے کیا میرے پاس جلد جلد کرے ہو کرے ہوئے, جسے حسین اپنا میں لے لے نا پھر وہ اللہ تو نہ کرتا ہی نہیں. اب میں سارا واقعہ سمیٹ رہا ہوں, سیچویشن کو حالت کچھ ایسی ہو گئی, قصہ مختصر, جبریل نے پروں پر بٹھایا لے کے محمد کی بارگاہ میں. یا رسول اللہ آپ کو پتا ہے, جبریل نے کہا یا رسول اللہ آپ کو پتا ہے, نیچے زمین پہ آ کے مبارکباد دینے کے بعد, یا رسول اللہ آپ کو پتا ہے میں آپ کے دروازے کا بہت پرانا ملازم ہوں, آج صلہ یہ مانگتا ہوں اس مریض کو شفا دے دے. باہر یہ بات ہو رہی تھی, اندر پردے سے جناب سیدہ کی آواز آئی, بابا ایک بات کا جواب تو دیں, بابا دیکھیں آج 3 شعبان ہے, بابا دیکھیں حسین میری جھولی میں ہے, بابا دیکھیں آخر میں بھی حسین کی ماں ہوں, بابا آج میرا دل بڑا خوش ہے, بابا آج آپ نے, بی بی نے پردے سے آواز دی, بابا میرا دل چاہتا ہے آج اسے شفا میں دوں. بی بی کے ملتان والوں میری محنت نظان ہوئے, بی بی کے ساتھ ضرور جملہ کہنے کی دیر تھی, عرفان صاحب نے دعاؤں کے اندر ہوئے, بی بی کے جملہ تک یہ آواز کہنے کی دیر تھی, سائڈ سے سخی یہ سر بادشاہ آگے بڑھی, مسکرا کے فرماتے ہیں اماں آپ کی ساری بات ٹھیک ہے, مگر دیکھیں حسین میرا چھوٹا بھائی ہے, میں حسین کا بڑا بھائی ہوں اور میرے حسین کا پہلا سوال ہی آج 3 شعبان کو آ گیا, میرا دل چاہتا ہے اسے آج خیرات میں دوں. ابھی یہ بات پوری تھی, یہاں سے علی آگے بڑھے, میں صدقے بن جا, ملتان والوں علی نے مسکرا کے کہا پھر تم دونوں چپ کر جاؤ, کیونکہ میں علی ہوں, میں اللہ کا شہر ہوں, میں اسد اللہ ہوں, میں کائنات کی مشکل کشائی کرتا ہوں. اب دیکھو حسین میرا بیٹا ہے, میرے بیٹے کا پہلا بھکاری آ گیا, اسے پھر شفا میں دوں گا. سب کی یہ باتیں چل رہی تھی, چاچا ظہور سے حل کو نہیں ہوتا, ورنہ کلے جہاں چلی جا کے والی علی تو حسین حسین کرے. جب سب کی باتیں ختم ہوئی رسول خدا مسکرا کے آگے بڑھے, اور رسول خدا نے مسکرا کے کہا اگر یہ بات ہے پھر سب چپ کر جاؤ, کیونکہ حسین مجھ سے ہے, میں حسین سے.
دے اندر حسین سر جاوے سر جاوے سر جاوے گل ہاتھ کھول لے کرما لیا ہاتھ اچھے کر مل کے بولو حیدری فرمایا حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں حسین مجھ سے ہے میں کر یار بول تو صحیح نا میرے نال حسین مجھ سے ہے میں حسین مجھ سے ہے میں نہ کرتا میں نے انک پائی حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں تو اسے شفا میں دوں گا چاچا ضرور میں امام حسین پاک سرکار دی عزت دی قسم میں بابو سے کھلوتا جیڑا اتنے جھوٹ بولے جھوٹ تے لعنت صبح شام میری اکھ دے سامنے ایسا موقع ہونے تک پاک سجدہ کرم فرمایا نہیں آیا کہ گل کیتی ہوئے تے سمجھ کے بندہ چپ کر دے جنوں سمجھ نہ آئے اس کو ایڈوانس مات رہتے جنوں سمجھ آئے نیچے تے مسکراہٹ لے آئے جیڑے صاحبان ممبر بیٹھو میں گل بہت قیمتی کروں گا حسین مجھ سے میں حسین سے ہوں رسول نے کہا اسے شفا میں دوں گا جب سب کی باتیں چاچا دور ختم ہو گئی نا تو تین شہبان کی تک یہ بات ننے حسین نے میں ماں کی آغوش میں کروٹ بدلی حسین نے آہستہ سے مسکرا کے کہا نانا محسوس نہ فرمائیے گا اگر اس نے آپ سے شفا لینی ہوتی تو ربیع الاول میں آتا او میں صدقے اللہ ان ہاتھوں کو کسی کمینے کا محتاج نہ کرے نانا محسوس نہ فرمائیے گا نانا اگر اس نے آپ سے شفا لینی ہوتی تو ربیع الاول میں آتا بابا علی محسوس نہ فرمائیے گا میں بڑے آرام آرام سے ٹہل ٹہل کے پڑھوں تاکہ ہر بندہ میرے ساتھ مل جائے بھائی جان بات کا اسپیشلی وزن کیجیے گا جو ینگ سب سے ینگ جنریشن میرے سامنے بیٹھی ہو نانا محسوس نہ فرمائیے گا اگر اس نے آپ سے شفا لینی ہوتی یہ ربیع الاول میں آتا بابا محسوس نہ فرمائیے گا اگر اس نے آپ سے خیرات لینی ہوتی تو تیرا رجب کو کعبے میں آ جاتا ملنگ تو چپ کر رہے تو قرآن کی قسم میں پر جانے لگ ویسی بھائی حسن آپ محسوس نہ کرنا اگر اس نے تم سے شفا لینی ہوتی یہ 15 رمضان کو آتا اما محسوس نہ فرمائیے گا معذرت خواہوں اگر اس نے آپ سے بھیک مانگنی ہوتی تو 20 ربیع الاول 20 جمادی الثانی کو آتا دیکھیں نا یہ تین شعبان کو آیا ہے مجھ سے خیرات لینے کے لیے جا کے قبلہ تو بتائیے گا ان کا کہ بیٹا آیا تھا اور اس نے پتہ نہیں کیا بات کر دی اور ملتان والوں نے پتہ نہیں کیا فیصلہ کر دیا اما پھر میں بھی کوئی بات نہیں کرتا نانا پھر میں بھی کوئی بات نہیں کرتا جب آپ سب نے بات کر دی تو پھر بڑے نانے جو نانا فیصلہ کرے جو نانا فیصلہ کرے وہ ہوگا میں اس دربار دی عزت قسم جا گیا تھا پہ شیعہ ماں دا پتر اٹھ کے بولے دات تھوڑی میری گل وڈی ہے جنوں سمجھ نہ آوے دا اپنا مقدر ہے میرا اپنا نصیب ہے حسین نے کہا جیسے میرے نانا فیصلہ کرے ویسا ہوگا جب رسول نے یہ جملے سنے رسول نے مسکرا کے کہا یہ بڑی بات ہے حسین نے بھی بات مجھ پہ ڈال دی چل جبریل تو ایک کام کر اسے ہم میں سے کوئی شفا نہیں دیتا ایک کام کر اسے اٹھا اسے حسین سے نہیں اسے حسین کے جھولے کی لکڑی سے حسین کے جھولے کی لکڑی سے ماس کرنا ہے محترم ناظم ممبر صاحب سے میں بالکل کہتا پیا یہ پہلے بندے ہیں وہ آخری بندے تک میں ممبر پہ ذمہ داری قبول کری کروں جسے حوالہ چاہیے یہاں باہر مجھے مل سکتا ہے حوالہ نہ دوں جو مرضی سزا دیں گے مجھے دے دینا اس گل تو میں علم ہے کہ میں ملتان اس کھلوتا ورنہ میں امام حسین کی عزت کی قسم اٹھائی کہنے جا رہا ہوں چاچا ضرور جو میری محنت ہے نا بے شک بندہ ابھی چپ کر کے میرے سامنے سے چلا جائے گا بروز حشر بھی جوان مجھے مل گیا میرے سامنے آ گیا میں اسے حسین کی بارگاہ میں پیش کر کے اس کی شکایت ضرور کروں گا مولا میں نے جو محنت کی تھی پھر یہ مسکرایا تک کیوں نہیں میں گل ایڈی ویڈی کروں گا جبریل نے اس معذور کو اٹھایا حسین سے نہیں بھائی جان حسین کے جھولے کی لکڑی سے مس کیا حسین سے نہیں حسین کے جھولے کی لکڑی سے مس کیا بال بھی آ گئے ملتان والوں پر بھی آ گئے خون کی روانی بھی تیز ہو گئی اب مجھے بتائیں میں کون سی بات کہوں یہ مجمع مجھے دعا دے خون کی بھائی شفقت رضا خون کی روانی بھی جاری ہو گئی اسے بال بھی آ گئے اسے پر بھی آ گئے اب میں ممبر حسین پہ ذمہ داری قبول کر کے کہہ رہا ہوں جس جھولے کی لکڑی سے مس ہو کے فطر اس کو پر ملے تھے حسین ابھی اس جھولے میں سویا ہی نہیں تھا پتہ نہیں کون سمجھے کون نہ سمجھے یار جنو آدھے حسین بنا اور سر چاہے ہاتھ اچھے ہائے دری حسین تو
تکی بات صاحب مالک قاضی صاحب نو ہمیشہ واسطے رکھ قران دی قسم میں تاں ایک برانڈ ہے تواڈے ملتان دی میں تاں پہچان ہے پوری دنیا دے وچ مالک ہمیشہ اپنی حفظ و امان دے وچ رکھے جس جھولے کی لکڑی سے مس ہو کے فطروس کو پر ملے تھے حسین نبی جھولے میں سوئے نہیں تھے سر دو منٹ کی اجازت ہے میں بس بھائی جان کو مجھے احساس ہے ویسے بھی سلام کر لوں آپ اس بات کا قدر کریں انشاءاللہ پھر باقی نوکری آپ کو یہ 10 مئی بھائی جان کے یہاں امبانی کی حیثیت سے حاضر ہے وہاں انشاءاللہ آپ کو تفصیل سے سلام کریں گے آپ بس جن کی گھڑی پہ ٹائم رکھ لو 2 منٹ اور یہ میں جا رہا ہوں جشن میں ایسے تو ہو گیا بے شک چپ بھی بیٹھ رہا ہوں تو میں تمہیں سلام کروں ہوں صرف سوائے گلتا ہوں ادھار رہ گیا ہوں 2 منٹ گھڑی پہ بھائی ٹائم ہی اتنا بچتا ہے مالک آپ سب کو سلامت رکھیں چلو میں بھائی ہمیں کوشش کریں نا بھیڑ تو نہیں میرے نال مالک آپ سب کو سلامت حالت کچھ ایسی ہے تحفۃ العوام ہر ہر بندے کی کتاب گھر میں پڑی ہے تحفۃ العوام ہر ہر بندے کے ملنگ گھر میں پڑی ہوئی ہے ان باتوں کو سمجھ لینا داد نہ دینا میں تم پہ راضی کروں تحفۃ العوام میں 6ویں بادشاہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے نبیوں کو بٹھایا ہے عادل کی کرسی پہ ولیوں کو بٹھایا ہے فضل کی کرسی آپ دیکھیں نا 4 سال امام حسین پاک سرکار کی ظاہری زندگی ہے اس وقت اور وہ ایک سوال ہی آ گیا جو مسلمان ہی نہیں جو ابن اللہ کا عقیدہ رکھتا ہے جو عیسائی ہے جس کا نام راہب ہے وہ مانگنے آ گیا پہلے چلا گیا رسول خدا کے پاس وہ چلتے چلتے رسول کے پاس گیا رسول عادل کی کرسی پہ فائز تھے کیونکہ نبی ہیں وہ عادل کی رحمت العالمین تو ہیں مگر عادل کی کرسی پہ فائز ہیں اب حالت کیا ہے جاتا ساتھ پہلا سوال کیا یا رسول اللہ دیکھیں کیا میری قسمت میں اولاد ہے مجھے مل سکتی ہے رسول اللہ محفوظ کو پڑھا پھر اس کی طرف دیکھے رسول نے فرمایا بندہ خدا راہب تیری تقدیر میں اولاد نہیں لکھی ہوئی تجھے نہیں ملے گی ملتان والوں یہ ہے عدل میرا اگر یہ جملہ ایک بندہ بھی نہ سمجھ سکا نا قرآن کی قسم نہ میں کوئی سفر کیتا نہ میں کرنا میرا قرآن کی قسم پورا جشن برباد ہوئے جی رسول نے کیا عدل فرمایا راہب تیری تقدیر میں نہیں لکھے ہوئے تجھے بیٹے نہیں یہ ہے عدل رسول نے کہا نہیں لکھے ہوئے نہیں ملیں گے رسول نے عدل کر دیا ملتان والوں وہ عیسائی راہب وہ عدل والے کی بارگاہ سے روتا ہوا نکلا سامنے گلی کے موڑ پہ 4 سال کے فضل والے سے ہو گئی ملاقات کہو گی جی میری نوکری تو سدھاتی ہو میں آپ کو دھکا چھوڑے میں سلام پہ کرتا داد دلالا جی میں کھڑوں تھی کوئی نہ وہ بھائی جان آتے بولی صحیح میرے جوان کرا جی میری محنت وہاں نظر آوے تھا وہ عدل والے کی بارگاہ سے روتا ہوا نکلا بھائی شفقت رضا سامنے گلی کے موڑ پہ ہو گئی 4 سال کے فضل والے سے ملاقات جڑے پیڑ تے چنگے مو گھٹی بیٹھے انہاں نال گل میری تواڈے نال ہن پچھلا کلو داد نہیں چاہیے تواڈے کول میں کھوڑی ہے لینی نہیں داد اور تواڈے کول میں کھوڑی ہے تے گل دا تعلق دل دے لطف نال ہے اتنی نمایاں گل نہیں بریج جے اشارہ وچ اللہ سمجھ ونجو حالت کچھ ایسی ہے عدل والے کی برگاہ سے روتا ہوا نکلا گلی کے موڑ پہ 4 سال کے فضل والے سے ہو گئی ملاقات وہ گلی کے موڑ پہ کھڑے ہو کے رو رہا تھا امام حسین پاک سرکار اس کے قریب آئے اس نے نہیں بلایا میں ذمہ داری سے کہوں مولا خود چل کے اس کے قریب گئے مولا نے اس کے دامن کو ہلایا اور مسکرا کے فرماتے ہیں بندے خدا بیٹا نہیں ملا باز نہیں ہوتی پچھلوں کے بندہ گھر بن کے دس ہزار کی بڑی محنت کی تو میں نہیں بولیا خدا بیٹا نہیں ملا ایک پورا سر کی مضمون ہے کہ میرے راہ چوٹ خدان بادشاہ مسکرا کے فرمائیں دن بندے خدا جی تقدیری راہ چوٹ گئی وقت روس ہوں سرکی تھی نہ بولتے اردو تو نہیں پشتو تو میں پڑھ نہ سکتا جواب دے تو گیا میرے نانے کو لکا گیا کہنو نال لا گیا سونا گال میں گیا تھا لگا حسین بادشاہ مسکرا کے فرمائیں دن پتہ اپنی غلطی تو بدل رہی ہے بندہ آج کی کسی عدالت میں بغیر وکیل کے نہیں جاتا اور تو محمد کی بارگاہ میں اکیلا چلا گیا بغیر وکیل کے چلا گیا قرآن دی قسم ہے منٹ کے بعد میں سلام تن ہنجی کرتا پیا وہ بندہ لنگر برباد کرے گا حسین کا جو سن کے سمجھ کے ساتھ ضرور پھر چپ کر جائے گا وہ قدم بکرا اس نے ہاتھ مان کے حسین میں کوئی گال کا جواب تو دے
میں ہاں غریب شام وچوں آیا میں اتنے دن دا بھکا تو سفدا جے وچ پیسے ہن کوئی نہ وکیل کرن دی طاقت کوئی نہیں کر لواں تو کو پیسے کوڈے میں بے بس ہویا کھلا جس نے امام حسین پاک سرکار نے سرود کو دیکھا اس نے قدموں پہ ہاتھ رکھے ہاتھ باندھ کے میں بے بس ہاں جے وچ پیسے کوئی نہیں اتنے دن دا بھکا اتنے دن دا تسا وکیل کر لواں تو کو پیسے کوڈے میں بے بس ہاں میں دنیا چ کوئی نہیں حسین دے چہرے تے جلال آیا حسین مسکرا کے فرمایا میں جھول منڈے نال جاندا دنیا چ کوئی نہ ہوے ہوندا حسین ہوندا اشارہ پہ دینا گھڑی ٹائم رکھ لو ادھا منٹ من بعد آنے کے احساس ہے میرا اپنا سفر بڑا لمبا میں سلام پھیر کرتا جل منڈے نال اب شیخ صدوق فرماتے ہیں کہ امام حسین پاک سرکار نے اسے ساتھ لیا مزمل بھائی نال نمر صاحب اور مولا اسے ساتھ لے دیتے میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں اس وقت مولا حسن بادشاہ تو ساتھ ہی آ رہے تھے پہلے سے مسجد نبوی کھچا کھچ بھری ہوئی تھی اور مولا علی بادشاہ اس وقت مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے یہ کسی دن زندگی نے وفا کی تب تو مجھے بھائیوں کو بھی احساس ہے اور میں نہیں چاہتا پروگرام کی کوئی ترتیب ڈسٹرب ہو پر میں یہ کسی دن آپ کی زیارتوں کا موقع ملا تو ایک لمبا مضمون ہے امام حسین پاک سرکار عرب کے ظاہری طور پر واحد وہ بچے تھے جن کے آنے پہ رسول خدا نے اس کمرے میں بنو ہاشم کے جتنے سردار تھے اٹھا کے لا رہے تھے رسول نے کہا تھا میں داخل بعد میں ہوں گا پہلے سب کھڑے ہو جاؤ اور ان کھڑے ہونے والوں میں مولا علی شہنشاہ بادشاہ بھی تھے جب حسین کی تعظیم میں علی کھڑے ہوئے تو عرب میں یہ بات مشہور ہو گئی تھی کہ حسین وہ بچہ آیا ہے جس کی تعظیم اس کا باپ کرتا ہے بڑی مشہور ہو گئی تھی کہ ایک ایسا بچہ بھی ہے حسین جس کی تعظیم اس کا باپ کرتا ہے مولا حسین چند سال کے ظاہری طور پہ مولا گھر سے باہر نکلے گلیوں میں حسین چلے تو حسین کے کانوں میں بات آئی یہ وہ بچہ ہے جس کی تعظیم اس کا باپ کرتا ہے چھوٹے چھوٹے بچے حسین سے ملنے آئے ان بچوں نے کہا مولا کیا آپ وہی ہیں جن کی تعظیم ان کے والد کرتے ہیں حسین کے چہرے کو سر جلال آ گیا حسین نے کہا تم مجھے پہچانو کیا تم نے میری تعظیم کی حد یہی سمجھی ہے کہ میری تعظیم میرا باپ کرے میرا باپ میرے احترام میں اٹھ کے کھڑا ہو جائے اور حسین کی تعظیم ختم ہو جائے فرمایا تھوڑا سا انتظار کرو کچھ دن گزرے دوبارہ فجر کا وقت تھا بچے حسین کے قریب آئے حسین بتائیں نا آپ کی تعظیم کی حد کیا ہے حسین نے کہا تھوڑا سا اور انتظار کرو ظہر کا وقت ہوا چاچا ظہور او قرآن دی قسم لنگر برباد کرے سی جڑا مسکرائی نہ سکے اب بات پھر لمبی ہوتی جا رہی ہے ظہر کا وقت ہوا سارے لوگ آ گئے حسین کے پاس اب حسین بتا تیری تعظیم کی حد کیا ہے حسین نے کہا مجھے پہچانو تم نے میری تعظیم کی حد یہی سمجھی ہے کہ میرا بابا میرے احترام میں کھڑا ہو جائے حسین نے کہا ظہر کا وقت ہو گیا ذرا سارے میرے ساتھ چلو مسجد میں چلتے ہیں جس وقت میرا نانا سجدے میں جائے میرے پیچھے آ جانا ہاں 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 چاچا ضرور کون سنے نہ گلاں کون نہ دے داد قرآن دی قسم میں ڈر لگتا ہے گلاں کرن تو پہلے حسین نے کہا میرے ساتھ چلو جس وقت میرا نانا سجدے میں جائے میرے پیچھے آ جائے اس وقت پھر دنیا نے حسین کی تعظیم کی حد دیکھی تھی حسین نمازیوں کے سروں سے ٹاپ ٹاپ کے رسول خدا کی پشت پہ جا کے بیٹھ گئے تھے رسول سبحان ربی العالی کہتے تھے حسین رسول اس کو پکارتے تھے اوپر سے اس کا پیغام آتا تھا جب تک حسین نہ اٹھے سجدہ نہیں چھوڑنا جب تک حسین نہ اٹھے سجدہ نہیں چھوڑنا اب رسول اس کی سنا کرتے تھے اوپر سے وہ حسین کا پیغام بھیجتا تھا رسول اس کی سنا کرتے تھے اوپر سے وہ حسین کا پیغام بھیجتا تھا یہاں میں کبھی کبھار یہی کہتا ہوں یہ وہ واحد کائنات آدم و عالم میں پہلا موقع تھا جب نبوت اللہ اللہ کر رہی تھی اللہ حسین حسین ماحول بن گیا نانا پھر اب کیا کرے رسول نے مسکرا کے فرمایا تو آپ چاہتے مک گئی اب حالت کچھ ایسی ہے حسین نیچے اترے حسین نے سامنے دیکھا راہب کے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے حسین نے ایک بار آسمان کو دیکھا پھر راہب کو دیکھا حسین نے اوپر دیکھ کر ایک پھر اسے دیکھا پھر دیکھ کے کا دو پھر اسے دیکھا پھر دیکھ کے کا تین پھر اسے دیکھا پھر دیکھ کے کا چار ملتان والا پھر حسین اوپر دیکھی کا پانچ پھر حسین نے چاچا ظہور اس کو دیکھا جب بات پانچ مول میں آپ سوال لے کے پڑھتا میں تو سلام پہ کرنا تو اس وقت جیسے میں مارکیٹ بیٹھا تھا جب حسین نے پانچ کہہ کے اسے دیکھا نا بھائی شفقت رہا رسول خدا تک سے نیچے اترے حسین کو اٹھایا حسین کو جھولی میں بٹھایا حسین کی پیشانی پہ بوسا دیا مسکرا کے فرماتے ہیں میرے بیٹے یہ بار بار اوپر کیا دیکھتا ہے اس کی طرف دیکھ جتنے بیٹے تمہیں دینے ہیں تو دے بار بار اوپر کیا دیکھتا ہے آیا حسین تیری کریمی تھی میں صدقے بن جا حسین نے ہاتھ باندھ کے کہا نانا معذرت خواہوں میں اس کو دیکھ کے بھی بیٹے دے سکتا ہوں مگر میں اوپر نے چہرہ اس لیے کرتا ہوں نانا میں دیکھنا چاہتا ہوں جو میں دے رہا ہوں وہ لکھتے بھی ہیں یا نہیں ملتان میرے بہن تو بات سوچی میں کہ آگیا تو سنیا کیا ہے چاچا ضرور حسین کی تھوڑی کی یہ بات نا
والدین میری جان حسین کی اختیار حسین نے کہا نانا میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں جو میں کہہ رہا ہوں کدی تو بول سے میرے نال وہ لکھتے بھی ہیں یا نہیں بات ایک سے دو زمرد بھائی دو سے تین تین سے چار چار سے پانچ پانچ سے چھ جب چھ سے سات تک بات پہنچی آخری ایک بات ہے نوکر سمجھو بیٹا سمجھو مہمان سمجھو چھوٹا بھائی سمجھو حسین کا ذاکر سمجھو یا ذاکرین کی دنیا کا نالائن بردار سمجھو ایک ذاکر ایک مہمان ایک بیٹا ایک نوکر یہ جھولی پھیلا کے تم سب کے سامنے کھڑے ہیں پہلے بندے سے لے کے آخری بندے تک پندرہ سے بیس سیکنڈ کا میں مہمان ہوں پندرہ سے بیس سیکنڈ کی بھی شاید بات نہیں رہی کہ میں جھولی پھیلا کے مانگ رہا ہوں جن بندوں کے گھر کا چولہا حسین کی جوتی کے صدقے میں جلتا ہے وہ بندہ اپنا ہاتھ اٹھا کے اب اس کو سلام کرے جس بندے کے گھر کا چولہا حسین کی جوتی کے صدقے میں نہیں جلتا بندہ بے شک داد جیب میں سنبھال سکتا ہے اس کی داد میں چاہیے بھی نہیں عقیدے سے عقیدہ میرے تو اتنی قیمت دے دینا جتنی میری مٹھوب ہے تاکہ یہ بات ایک سے دو چار سے دو سے تین ملنگ تین سے چار چار سے پانچ زمرد بھائی پانچ سے چھ نالین جب مزمل بھائی چھ سے سات تک بات پہنچی تو تڑپا راہب اس نے دوڑ لگائی وہ دوڑتا دوڑتا راہب حسین کے قدموں پہ گرا قدموں پہ بوسہ دیا حسین کے سامنے دونوں ہاتھ باندھے ہاتھ باندھ کے اس نے کہا حسین معذرت چاہتا ہوں میں تیری کریمی پہ قربان جاؤں میری زندگی میں آج پہلی بار ایسا موقع آیا ہے جہاں مجھے اس بات کا ادراک ہوا بیٹے تقدیر سے نہیں بیٹے شبیر سے ملتے ہیں حسین مگندہ پیدا نہ سلام بگندہ حسین مجھے یقین ہو گیا حسین بیٹے تقدیر سے نہیں ملتے حسین بیٹے شبیر سے ملتے ہیں بیٹے نہ میں تھک گیا نہ میں بھول گیا میں تجھے سلام ویسے کر کے جا رہا ہوں جدی بک کی چپل ہوئے جس کے گردے میں ہمت ہو مجھے اٹھ کے کہتے بول نبی دل نہیں آئے میں دل نہیں سنوں گی غلامی اختیار کروں گا بول نبی دل آئے پھر دونہ بولے پھر جملہ جانے قیمت جانے حسین جانے مرد حشر جانے تو جانے اگلی ذمہ داری تیری اگلی ذمہ داری میری نہیں حسین نے جملے بولے وہ قریب آیا اس نے ہاتھ باندھ کے کہا حسین تیری کریمی پہ قربان جاؤں مجھے آج اس بات کا ادراک ہوا کہ بیٹے تقدیر سے نہیں ملتے بیٹے شبیر سے ملتے ہیں میرے مولا نے یہاں پہ ایک جملہ کہا میں ادا تک یہ باس میں ڈال پہلے تو ٹھنجے دار چھوڑیے مولا دی گل تو بدل پورا ہوندا ہی نہیں اوئے بیٹے نہیں ملتے مزمل بھائی سر چڑھے بیٹے شبیر سے ملتے ہیں جب اس نے یہ جملے بولے حسین کے چہرے پہ جلال آ گیا حسین نے اس کی آنکھوں میں آنکھ ڈالی زمرد بھائی حسین نے لہجہ بھر کے کہا اور راہب اے کیا چھوٹے چھوٹے کشکول لے کے حسین سے مانگنے آ جاتے ہو اے راہب اگر تو آج سات بیٹوں پہ آ کے میرے پاؤں نہ پکڑتا تو قیامت تک تیری اولاد ایک طرف ہوتی آدم کی پوری نسل اندر علی ہاتھ اچھے ہائے علی